أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا دے ڈالو عورتوں کو مہر ان کی خوشی سے، پھر اگر وہ اس میں سے کچھ چھوڑ دیں تم کو اپنی خوشی سے تو اس کو کھاؤ رچتا بچتا. رب سے آیات. گزشتہ آیت میں کثرت ازواج کی وجہ سے جو عورتوں پر ظلم ہوتا تھا اس کا ازالہ تھا. اس آیت میں عورتوں کے ایک خاص حق کا ذکر ہے اور اس میں جو ظلم و جور ہوتا تھا اس کا ازالہ ہے اور یہ حق مہر ہے. خلاصہ تفصیل، تم لوگ بیویوں کو ان کے مہر خوش دلی سے دے دیا کرو. ہاں اگر وہ بیویاں خوش دلی سے چھوڑ دیں تم کو اس مہر کا کوئی جز، اور یہی حکم کل کا بھی ہے، تو اس حالت میں تم اس کو کھاؤ برتو مزیدار خوشگوار سمجھ کر. معارف و مسائل. مہر کے متعلق عرب میں کئی قسم کے ظلم ہوتے تھے. ایک یہ کہ مہر جو لڑکی کا حق ہے اس کو نہ دیا جاتا تھا، بلکہ لڑکی کے اولیاء شوہر سے وصول کر لیتے تھے، جو سراسر ظلم تھا. اس کو دفع کرنے کے لیے قرآن کریم نے فرمایا وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ، یعنی دو عورتوں کو ان کے مہر. اس کے مخاطب شوہر بھی ہیں کہ وہ اپنی بیوی کا مہر خود بیوی کو دیں اور دوسروں کو نہ دیں، اور لڑکیوں کے اولیاء بھی مخاطب ہیں کہ اگر لڑکیوں کے مہر ان کو وصول ہو جائیں تو یہ لڑکیوں ہی کو دے دیں، ان کی اجازت کے بغیر اپنے تصرف میں نہ لائیں. دوسرا ظلم یہ بھی تھا کہ اگر کبھی کسی کو مہر دینا بھی پڑ گیا تو بہت تلخی کے ساتھ بادل نے ناخواستہ تاوان سمجھ کر دیتے تھے. اس ظلم کا گانا آیت مذکور ہے کہ اس لفظ نحلہ سے فرمایا گیا، کیونکہ نحلہ لغت میں اس دین کو کہتے ہیں جو خوش بیوی کے ساتھ دیا جائے. غرض آیت میں تعلیم فرمائی گئی کہ عورتوں کا مہر ایک حق واجب ہے، اس کی ادائیگی ضروری ہے، اور جس طرح تمام حقوق واجبہ کو خوش بیوی کے ساتھ ادا کرنا ضروری ہے اسی طرح مہر کو بھی سمجھنا چاہیے. تیسرا ظلم مہر کے بارے میں یہ بھی ہوتا تھا کہ بہت سے شوہر یہ سمجھ کر بیوی ان سے مجبور ہے، مخالفت نہیں کر سکتی، دباؤ ڈال کر ان سے مہر معاف کرا دیتے تھے، جس سے در حقیقت معافی نہ ہوتی تھی، مگر وہ یہ سمجھ کر بے فکر ہو جاتے تھے کہ مہر معاف ہو گیا. اس ظلم کے انسداد کے لیے آیت مذکورہ میں ارشاد فرمایا فَطُبِنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا، یعنی اگر وہ عورتیں خوش دلی کے ساتھ اپنے مہر کا کوئی حصہ تمہیں دے دیں تو تم اس کو کھا سکتے ہو، تمہارے لیے مبارک ہوگا. مطلب یہ ہے کہ جبر و اقرار اور دباؤ کے ذریعے معافی حاصل کرنا تو کوئی چیز نہیں، اس سے کچھ معاف نہیں ہوتا، لیکن اگر وہ بالکل اپنے اختیار اور رضا مندی سے کوئی حصہ مہر کا معاف کر دیں یا لینے کے بعد انہیں واپس کر دیں تو وہ تمہارے لیے جائز ہے اور درست. یہ مظالم مذکورہ زمانے جاہلیت میں بہت زیادہ تھے، جن کا انتظار قرآن حکیم نے اس آیت میں فرمایا. افسوس ہے کہ جاہلیت کے زمانے کی یہ باتیں مسلمانوں میں اب بھی موجود ہیں. مختلف قبیلوں اور علاقوں میں ان مظالم سے کوئی نہ کوئی ظلم ضرور پایا جاتا ہے. ان سب مظالم سے بچنا لازم ہے. آیت شریفہ میں جو یہ قید لگائی طیب نفس کی کہ خوشی سے تمہاری بیویاں اگر مہر کا کچھ حصہ تم کو دے دیں یا تم سے وصول ہی نہ کریں تو تم اس کو کھا سکتے ہو، اس میں ایک بہت بڑا راز ہے. بات یہ ہے کہ شریعت کا یہ اصول ہے کہ کسی کا ذرا سا مال بھی کسی دوسرے کے لیے حلال نہیں ہے جب تک کہ طیب نفس سے اجازت نہ ہو. بطور قاعدہ کلیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار ظلم نہ کرو، اور اچھی طرح سے سمجھ لو کہ کسی شخص کا مال دوسرے شخص کے لیے حلال نہیں ہے،
جب تک کہ اس کے نفس کی خوشی سے حاصل نہ ہو۔ یہ ایک عظیم اصول ہے اور اس کے ماتحت بہت سے جزئیات آ جاتے ہیں۔ دور حاضر میں چونکہ عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ مہر ملنے والا نہیں ہے، اگر سوال کروں یا معاف نہ کروں تو بد دلی یا مدمزگی پیدا ہوگی، اس لیے بالغ نفاس کا معاف کر دیتی تھی۔ اس معافی کا کوئی اعتبار نہیں۔ سیدی حضرت حکیم الامت مقدس سبحانہ فرماتے تھے کہ صحیح معنی میں تیب نفس سے معاف کرانے کا پتہ اس صورت میں چل سکتا ہے کہ مہر کی رقم بیوی کے حوالے کر دی جائے، اس کے بعد وہ اپنی خوشی سے بغیر کسی دباؤ کے دے دے۔ یہی تیب نفس بہنوں اور بیویوں کی میراث میں بھی سمجھ لینا چاہیے۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ ماں یا باپ کے فوت ہو جانے پر لڑکے ہی پورے مال پر قابض ہو جاتے ہیں اور لڑکیوں کو حصہ نہیں دیتے تھے۔ اگر کسی کو بہت دینداری کا خیال ہوا تو بہنوں سے معافی مانگ لیتا ہے۔ وہ چونکہ یہ سمجھتی ہیں کہ کسی حصے حال میں کہ حصہ کسی حال میں ملنے والا نہیں، اس لیے اپنی مرضی کے خلاف معاف کرنے کو کہہ دیتی ہیں۔ پھر باپ کی وفات پر اس کی بیوی کا حصہ بھی نہیں دیا جاتا، خصوصاً سوتیلی ماں کو تو دیتے ہی نہیں۔ یہ سب حقوق دبا لینا ہے۔ اگر کوئی تیب نفس سے معاف کر دے تو معاف ہو سکتا ہے جس کی علامت اوپر گزر چکی۔ سیدی حضرت حکیم الامت مقدس سبحانہ نے یہ بھی فرمایا کہ اس سلسلے میں تیب نفس کا ذکر ہے، تیب قلب نہیں فرمایا، اس لیے کہ کسی کا مال حلال ہونے کے لیے اس کے دل کی خوشی کافی نہیں۔ جو لوگ رشوت یا سود دیتے ہیں بہت سے ظاہری منافع سوچ کر اور عملی طور پر آمدنی کا حساب لگا کر خرچ کر دیتے ہیں، مگر یہ خوشی معتبر نہیں۔ اگر نفس سے پوچھا جائے تو اس خرچے پر قطعاً راضی نہ ہوگا۔ اسی وجہ سے تیب نفس کو پیسے قرار دیا گیا۔ مساجد و مدارس یا اور کسی ضرورت کے لیے اگر چندہ کیا جائے اس میں بھی دینے والے کے تیب نفس کا خیال رکھنا لازم ہے۔ پنچایت، چودھری، سردار، وقت کے دباؤ سے اگر کوئی شخص چندہ دے اور تیب نفس نہ ہو تو اس چندے کو کام میں لگانا حلال نہیں، بلکہ اس کو واپس کیا جائے گا۔ آیت میں جو لفظ صدقات آیا ہے، صدقہ بفتح الصاد و ضم الدال کی جمع ہے۔ صدقات اور صدا عورتوں کے مہر کو کہا جاتا ہے۔ ملا القاری رحمۃ اللہ شرح مشکات میں لکھتے ہیں، یعنی مہر کو صدا اور صدقہ اس لیے کہتے ہیں کہ صدق کے اس معنی میں سچ کی معنی ہے، اور مہر سے بھی چونکہ شوہر کا اپنی بیوی کی طرف سچا میلان ظاہر ہوتا ہے، اس لیے اس مناسب مد سے مہر کو صدا کہنے لگے۔ اور حنیئن اور مریئن دونوں فعیل کے وزن پر صفت کے الفاظ ہیں۔ حنیئن من حنا وحنو وحنیا لغت میں اس چیز کو کہتے ہیں جو کسی مشقت و تکالیف کے بغیر حاصل ہو جائے۔ جب یہ طعام کی صفت واقع ہو تو اس کے معنی خوشگوار طعام کے ہوتے ہیں، یعنی ایسا طعام جو کسی مشقت کے بغیر حلق سے اتر جائے اور آسانی سے ہضم ہو کر جزوے بدن بن جائے۔ مریئن من میرا طعام ہوا موری وائی گئی حنیئن کا لفظ بھی مذکورہ معنی میں استعمال کیا جاتا ہے۔ غلط دونوں لفظ قریبی معنی ہیں، اسی لیے سے حضرت تھانوی علیہ الرحمہ نے ان دونوں لفظوں کا ترجمہ خوشگوار کے الفاظ سے کیا ہے۔ حضرت شاہ عبدالقادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے رجتا پچتا کے الفاظ استعمال کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی دعا ہے جو جو پڑھا سنا گیا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ ویلکم ٹو یور یوٹیوب چینل، ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دی ویڈیوز۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔